کل سے اٹھا لے، پوری کی پوری امت کو اے مولا آپ کی رضا والے راستے پر ڈال دے، اے اللہ امت کی صلاحیتوں کو دین پر لگا دے، امت کی صلاحیتوں کو برباد ہونے سے بچا لے، امت کے مالوں کی جانوں کی آبرو کی ایمان کی ہر جگہ پوری پوری حفاظت فرما لے، اے اللہ ہر خیر سے امت کو مالا مال فرما، ہر شر سے، ہر فتنے سے، ہر بلا سے، ہر بیماری سے پوری پوری حفاظت فرما، اے اللہ جس عالی مقصد کے لیے اس امت کو وجود دیا گیا ہے، اے اللہ پوری کی پوری امت کو اس عالی مقصد کی طرف متوجہ فرما، ایک ایک امتی کو اے اللہ اپنے دین پر قائم فرما، موت کا اختیار اور استقامت کے ساتھ ہم میں سے ایک ایک کو اپنے وقت پر اپنے دین پر قائم فرما، اور اے اللہ مرنے کا وقت آئے تو ہم میں سے ایک ایک کو اس خاتمہ کی دولت نصیب فرما، سوئے خاتمہ سے حفاظت فرما، موت اور مابعد موت میں ہمارے لیے برکت مقدر فرما، موت کے بعد کے ہلاکتوں سے حفاظت فرما، موت کے بعد آنے والی ابدی ابدی رحمتوں سے ہمیں مالا مال فرما، اے اللہ جو دینی محنت اور کوشش ہو رہی ہے، اسی طرح جس دینی خدمتیں ہو رہی ہے، ان تمام محنتوں کو، ان تمام دینی خدمتوں کو قبول فرما لے، مساجد کو، مدارس کو، مکاتب کو، ہر چیز کو اپنے قلم سے آباد فرما دے، اور مولا اس پہ